الف سپر الف مدا Yes, شابش. نقطة. ب س س کے نیچے تین س کے نیچے نقطے نہیں ہوتے. آپ سے پہ تو نہیں ہو, آپ تو پے پہ ہو. پے کے نیچے تین نقطے. ہاں شاباش. کے اوپر دو نقطے. ویری گڈ. پے کے اوپر ٹے تو چھوٹی پے کے اوپر تو یس شاباش. سے کے اوپر تین نقطے. شاباش, ویری گڈ. جی میں ایک نقطہ. سیون نہیں, جیم کے بعد کیا آتا ہے؟ جیم غور کرو. چھ. یس شاباش. چھ کے پیٹ میں تین نقطے ہیں. ہے کہ پیٹ میں کچھ نہیں. ہاں شاباش. ہے کے اوپر ایک نقطہ. یس. دال کے اوپر کچھ نہیں. یہ کیا ہے؟ دال کے اوپر تو ہے. زال کے اوپر ایک نقطہ. شاباش. ارے کے اوپر کچھ نہیں. یہ کیا ہے؟ اڑے کے اوپر تو ہے. یس شاباش. زے کے اوپر ایک نقطہ. جے کے نیچے تین نقطے. اوپر جے کے اوپر تین نقطے. شاباش. پر میں نے بہت اچھا سبق سنایا, دوبارہ سنایا. الف فنگر رکھیں. الف Yes. الف مدا. بے شاباش. پہلے سنا دیں آپ, پھر اٹھیے گا. بے تے تے. جی سے جیم. جیم. ہاں صحیح پڑھ رہے ہو. کے اوپر کر دیا. سے جیم. چے فنگر رکھو. ہے کان. ہے اس دس. ویری گڈ شاباش. ہے دال. دال کان. دال یہ رہا دال. صحیح. آگے دال زال. ارے آگے دال ڈال. زے شاباش. فرمان آج بہت اچھا سبق.